बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुहतरम नाज़रीन, आज संडे है, इतवार का दिन है। एक मरतबा फिर हम अहम सवालों के जवाबात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। गुज़िश्ता हफ्ते लास्ट संडे को हमने उन सवालों को लिया था जो इद्दत से ताल्लुक़ रखते हैं, और उससे पहले संडे को हमने सिर्फ़ उन सवालों को लिया था जो तलाक़ से ताल्लुक़ रखते हैं। आज हमने सिर्फ़ उन सवालों को लिया है जो मेहर से ताल्लुक़ रखते हैं। ये अहम और बुनियादी ज़रूरत वाले सवालात हैं, इसलिए आप आखिर तक इस वीडियो को देखें और दूसरों को भी इसको सेंड करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमें इस्लाम की मालूमात हो सके। तो आइए हम शुरू करते हैं। पहला सवाल ये है कि क्या बग़ैर मेहर के एक मुसलमान का निकाह मुनक़िद हो सकता है, या निकाह के लिए मेहर का मुतय्यन होना ज़रूरी है? देखिएगा, फ़िक़्ह हनफ़ी की मशहूर किताब हिदाया में साहिब हिदाया रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि अगर निकाह के वक्त में मेहर का तज़किरा नहीं किया गया है तो इससे भी हमारा निकाह मुनक़िद हो जाएगा। अलबत्ता शोहर के ऊपर मेहर देना लाजिम और ज़रूरी होगा। अब ये सवाल है कि मेहर देना कितना पड़ेगा, तो इसका जवाब मुफ्तियान किराम ने यह दिया है कि शोहर और बीवी जिस रकम पर भी आपस में राज़ी हो जाए वही इन दोनों का शरई मेहर कहलाएगा, और वही रकम शोहर को बीवी को मेहर में देनी पड़ेगी। तो खुलासा ये है कि बग़ैर मेहर के भी हमारा निकाह मुनक़िद हो सकता है, लेकिन शोहर पर मेहर देना वाजिब और ज़रूरी होगा। दूसरा सवाल ये है कि मेहर की कम से कम मिक़दार कितनी है? देखिएगा, हदीस की मशहूर किताब दारक़ुतनी में एक हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ला महर अक़ल्ल मिन अशरति दराहिम, कि 10 दिरहम से कम मेहर नहीं होता। अब इस ज़माने में दिरहम और दीनार नहीं चलते हैं, तो इसलिए इस ज़माने के मुहक्किक मुफ्ती शब्बीर साहब दामत बरकातुहुम ने फतावा कासिमिया में जिल्द 13 सफ़ा 651 पर लिखा है कि इस ज़माने में कम से कम मेहर की मिक़दार 30 ग्राम 618 मिलीग्राम चांदी है, और 10 ग्राम के तोले के एतबार से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो इस ज़माने में कम से कम मेहर की मिक़दार होगी 3 तोले 618 मिलीग्राम चांदी। अब चूँकि चांदी के रेट घटते बढ़ते रहते हैं, तो इसलिए जिस जगह निकाह हो रहा है उस जगह मार्केट में निकाह वाले दिन 3 तोले 618 मिलीग्राम चांदी की जितनी कीमत होगी वही सबसे कम हमारा मेहर शरई कहलाएगा। तीसरा सवाल ये है कि एक साहब ने 786 रुपये अपनी बीवी का मेहर मुतय्यन किया, तो मालूम ये करना है कि क्या 786 रुपये मेहर के ज़रिए से भी निकाह हो जाएगा? क्या इतनी कम रकम का मेहर मुतय्यन करना शरअन सही है? देखिएगा, मेहर की कम से कम मिक़दार अभी आपने सुनी कि 3 तोले 618 मिलीग्राम चांदी की कीमत है, जो तकरीबन इस वक्त में 2000 के आसपास बैठती है। इसलिए 786 रुपये मेहर मुतय्यन करना शरअन सही नहीं है, इसलिए कि 3 तोले 618 मिलीग्राम चांदी की जो कीमत है ये रकम उससे कम हो जाती है, और उससे कम मेहर मुतय्यन करना सही नहीं है। इसलिए अगर 786 मेहर किसी ने मुतय्यन किया है तो निकाह तो शरअन हो जाएगा, लेकिन मेहर उतना ही देना पड़ेगा जितनी 3 तोले 618 मिलीग्राम चांदी की मार्केट में कीमत बनती है। चौथा सवाल ये है कि इस ज़माने में मेहर फ़ातिमी की मिक़दार कितनी है? देखिएगा, इस सिलसिले में दारुल उलूम देवबंद का ये फतवा है कि इस ज़माने में मेहर फ़ातिमी की मिक़दार 1.5 किलो 30 ग्राम 900 मिलीग्राम चांदी है। यानी जिस दिन हमारा निकाह हो रहा है उस दिन जिस जगह निकाह हो रहा है उस जगह मार्केट में 1.5 किलो 30 ग्राम 900 मिलीग्राम की जो कीमत होगी वो हमारी मेहर फ़ातिमी की कीमत कहलाएगी। पांचवा सवाल ये है कि बीवी का मेहर कब देना चाहिए? देखिएगा, अबू दाऊद शरीफ में एक हदीस है 2125 नंबर की रिवायत।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کا نکاح کیا تو آپ نے حضرت علی سے فرمایا تھا، حضرت علی چونکہ آپ کے بھائی بھی ہوتے تھے چچیرے، آپ نے ان سے فرمایا تھا اعطیہا شیئا، اے علی تم اپنی بیوی کو یعنی فاطمہ کو کچھ نہ کچھ پہلے دے دینا۔ اس روایت کی روشنی میں علامہ سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے بذل المجہود میں جلد 8 صفحہ 54 پر لکھا ہے کہ افضل اور زیادہ اچھی بات یہ ہے کہ شوہر بیوی کو اس کا مہر ہم بستری یعنی صحبت کرنے سے پہلے ادا کر دے۔ چھٹا سوال یہ ہے کہ کیا بیوی کو مہر دیے بغیر اس کے ساتھ صحبت کرنا ہم بستری کرنا جائز ہے؟ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایسا کرنا گناہ کی بات ہے۔ دیکھیے گا فتاوی شامی میں جلد 4 صفحہ 290 پر یہ فتویٰ لکھا ہے کہ بیوی کو مہر دیے بغیر بھی اس کے ساتھ ہم بستری اور صحبت کرنا جائز اور درست ہے۔ آگے یہ تشریح ہے کہ اگر بیوی کا مہر معجل تھا یعنی مہر نقد دینا طے ہوا تھا تو بیوی کو اس صورت میں یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ ایک مرتبہ صحبت کے بعد شوہر کو دوبارہ صحبت نہ کرنے دے، یہ اس کا شرعی حق ہوگا۔ لیکن اگر شوہر دوبارہ صحبت کرتا ہے اور بیوی کا مہر نہیں دیتا ہے اور مہر معجل تھا، نقد مہر تھا، تو علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس صورت میں شوہر گنہگار ہوگا، اس کو اس بات پر گناہ ملے گا کہ مہر معجل تھا، نقد تھا، اور وہ بیوی کا مہر نہیں دے رہا ہے اور اس کے ساتھ صحبت کر رہا ہے۔ 7واں سوال یہ ہے، ایک صاحب پوچھتے ہیں کہ میرا نکاح 10 سال پہلے ہوا تھا اور میرے نکاح میں مہر فاطمی طے ہوا تھا، لیکن میں نے اب تک اپنی بیوی کا مہر ادا نہیں کیا۔ اب میرا ارادہ ہے کہ میں اپنی بیوی کا مہر ادا کر دوں، تو معلوم یہ کرنا ہے کہ جس دن میرا نکاح ہوا تھا اس دن کی قیمت کا اعتبار ہوگا یا آج کی قیمت کا اعتبار ہوگا۔ دیکھیے گا فقہ کی مشہور کتاب بدائع الصنائع میں جلد 2 صفحہ 564 پر یہ فتویٰ لکھا ہے کہ ادائیگی والے دن کی ہی قیمت کا شرعاً اعتبار کیا جاتا ہے، لہذا آج مارکیٹ میں چونکہ آج آپ کو قیمت کا مہر ادا کرنا ہے، اس لیے آج مارکیٹ میں مہر فاطمی کی جو مقدار ہے یعنی 1.5 کلو 30 گرام 900 ملی گرام، اس کی جتنی قیمت مارکیٹ میں آج ہے اتنی رقم آپ کو اپنی بیوی کو دینی پڑے گی، تب جا کر کے آپ کا مہر کا حق ادا ہوگا۔ 8واں سوال یہ ہے کہ ایک لڑکے کا ابھی نکاح ہی ہوا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی کہ کسی بات پر اختلاف ہوا اور طلاق ہو گئی، تو اس لڑکے کو اپنی بیوی کا مہر دینا پڑے گا یا نہیں، اور اگر دینا ہے تو کتنا دینا ہے؟ اس سلسلے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ دیکھیے گا فقہ حنفی کی مشہور کتاب ہدایہ میں جلد 2 صفحہ 324 پر لکھا ہے کہ اگر رخصتی اور خلوت سے پہلے طلاق ہو جاتی ہے تو شوہر کے ذمے آدھا اور نصف مہر واجب ہوتا ہے، لہذا نکاح کے وقت میں اس لڑکے کا جو مہر متعین ہوا تھا اس کا آدھا حصہ، اس کی آدھی قیمت اس کو اپنی بیوی کو دینی پڑے گی، اگر یہ نہیں دے گا تو گنہگار ہوگا۔ 9واں سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مہر میں نقد رقم کے بجائے زیور کو متعین اور طے کرتا ہے تو یہ جائز ہے یا نہیں؟ اس طریقے سے مہر متعین ہو جائے گا یا نہیں، نکاح ہوگا یا نہیں؟ دیکھیے گا فتاوی تاتار خانیہ میں جلد 4 صفحہ 159 پر یہ فتویٰ لکھا ہے کہ فقہ حنفی میں ہر ایسی چیز کا مہر متعین کرنا صحیح ہے جس کو مال سمجھا جاتا ہو، لہذا اگر کوئی شخص نقد رقم کے بجائے زیور کو اپنے مہر میں متعین اور طے کرتا ہے تو یہ مہر متعین کرنا بھی صحیح ہے، اس سے شرعاً نکاح ہو جائے گا، اس سے نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ 10واں اور آخری سوال یہ ہے، ایک صاحب پوچھتے ہیں کہ میرا مہر 50,000 روپے طے ہوا تھا، لیکن اب میں یہ چاہتا ہوں کہ بیوی کو بجائے 50,000 روپے دینے کے 50,000 روپے سے زیادہ کی قیمت کا زیور دے دوں بطور مہر کے، تو اس طرح کرنے سے میرا مہر شرعاً ادا ہو جائے گا یا نہیں؟ دیکھیے گا فقہ کی مشہور کتاب تبیین الحقائق میں
جلد 2 صفحہ 58 پر یہ فتویٰ لکھا ہے کہ جو چیز مہر میں متعین اور طے ہوئی تھی اگر اتنی ہی قیمت کی اس کی جگہ کوئی اور چیز آدمی بیوی کو دیتا ہے تو اس سے بھی شرعاً مہر ادا ہو جائے گا۔ لہذا اگر آپ نے اپنی بیوی کو بجائے 50,000 روپے دینے کے ان سے زیادہ کی قیمت کا زیور دیا ہے تو اس سے بھی آپ کا مہر ادا ہو جائے گا، اس میں کوئی قسم کی قباحت نہیں ہے۔ بہرحال یہ مہر سے متعلق 10 سوالات تھے جن کے جوابات فتاویٰ کی کتابوں کی روشنی میں آپ کے سامنے دیے گئے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔